السلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم الأمين أبي القاسم یہ بات کو کرا رہا ہے سرکار ہم
تمہارے علم کے مطابق ہونا چاہیے. اب طول تاریخ
¿Es qué más, no? Hola. ¿Sabes qué más, no? ¿Cómo carmete? Hola. ¿Cabrín se puede matar a mí? ¿Cabrín, vos quisiste dar pega esa mano? Muhammad.
अब तक जितनी तफसीलें दी गई अपनी जगह मुकम्मल होने के बावजूद नाकिस है, किसी की भी लिखी हुई तफसील कोई भी हो जितनी तफसीलें लिखी हैं ظاہری اعتبار سے آسانی کے لفظیہ मेरी खुशमसी साहब की दोस्त
میری دعوت پر تشریف لائے کر انہوں نے مجھے دھمکی کیا اور میں ان کی دعوت پہ ان کے دفتر میں لگا گیا اور ان سے ادبی گفتگو میں ہوئی وہ ایک طرح سے اس زمانے میں انہوں نے یہ فرمایا اس زمانے میں مجھ سے وہ لکھا کہ انہوں نے کہ جناب آپ کو کیا دلچسپی ہوگی ایک بات سے میرے سرحانے میدان اتنے برسوں سے دنیا کے اخبار موجود ہے انگریزی کے رائٹر ہیں اور دنیا کے اخبار خوشن سنگھ کے سرحانے ویسے خوشن سنگھ نے علامہ اقبال کی کئی طویل رسموں کو انگریزی کا منظوم کے نام پہ آیا انگریزی میں منظوم شکوا جواب شکوا ہے علامہ اقبال کی مشہور نظم ہے اور اسے منظوم انگریزی ترجمہ اسلام خوشن سنگھ ان کے سرحانے رکھا رہتا ہے وغیرہ کافر ہیں اب مجھ سے کہہ رہے آپ لوگوں نے کافر کہتے ہیں مجھے سوچنا پڑتا ہے کہ میں کس معنی میں کہہ رہا ہوں آپ جانے کس معنی میں
देना आपना इस मंदिर में जितने बैठे हैं सभी एक लहजे में पढ़ सकते हैं आमीन।
اللہ پہلے آ رہے ہیں. اس نے مقام تعلیم میں اس نے دعا کا طریقہ سکھایا ہے. اس لیے صرف سنت کی چاہت میں طالب علم نہ بنا,
सभी के आहार काल में न बना, दिल्ली के आहार में काल में न बना, तो आज तक आम हो गया। मैं आज कल एजुकेशन इंडस्ट्री है और इस इंडस्ट्री में मकसद होता है कि मैं इस गुर्जे को इस मशीन के लिए तैयार करना। I'm gonna go to the top.
Oh!
إنه لا يعلم. Oh!
ellos me van a ver a mí que a mí me vale por el corte. No voy a acordar nada de Gracias.
जितने ज्यादा तुम गुनाह करते हो उतना ही ज्यादा तुम गुनाहों पर बरकत डालने गुनाह छुपा के काम करता है, अच्छे अच्छे काम करता है, उसका अंजाम क्या होगा? हम
وعمل صالحا. ایمان پر عمل صالح کافی نہیں ہے. وعمل اور اس کے ساتھ ایمان کر رہے. ایمان کے دو مرحلے ہیں. ایک مرحلہ ہمارے حضرت محمد رسول اللہ کے ساتھ مکمل ہوتا ہے اور وہ محتاج رہتا ہے قبولیت کا جب تک کہ دوسرا عمل نہ آ جائے. ہم سے پوچھتے ہو کہ ہمارے ساتھ کہاں ہوا اس آیت میں لکھا ہوا. Oh, yeah.
عصمت کا قائل ہو، نعمان کا قائل ہو، نہ عصمت کا قائل ہو، سیاسی اختیار کا قائل ہو، یہ سمجھتا ہو کہ امام حسین کی یہ پوچھ رہے تھے، اس کا حال بھی پوچھ رہے تھا اور اس نے شہادی کا